بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل ایس کے 99 اینڈ ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو. دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو آج کے دن کا ریال کا ریٹ بتاؤں گا، آج کے دن کا پاکستان اوپن مارکیٹ اور انٹر بینک کا ریال کا ریٹ بھی بتاؤں گا. اس کے علاوہ ایک ریال کی قیمت انڈیا، پاکستان، نیپال، بنگلہ دیش کے کتنے روپوں میں رہی ہے وہ بھی آپ جان پائیں گے. امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور اپنی رائے ضرور دیجئے.